شاید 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 بلاک سی میں سویرے تک نکلنا نہیں میرے نال گھوڑا نہیں دے اصل چیک کرو سنگات اے دے پایو نفرت نامی شخص اویں اوتے بھگائی صحیح نہ مقابلے نکال سو اے بھکا وٹا تک ریپوٹیشن وتے بھائی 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 آلے ون کھڑو کوئی وقت تے کو اپنے نارو لے سی اج دے بلاک طریقہ میں سکھدا ہی نہیں رک دا منے کیوں رک دا منے لالا بھاڑے کی دیو نے دال واسطے دال ساری دال مکھلیاں اے لالا بھاڑا کی شوتر آ جا ابے تھی شوتر شوتر لو شا کڑے پروتھی اکڑے اسا بیٹھے لوگ مارن شوتر دکان تے لالا پلا ٹائم ضائع کرن اپنا بیٹھے میرا وائل شوتر ایک میں کو جن میں کو تھوڑی دیر بعد نی مو جاویں دی میں اچھا میں کو دے سامنے ڈیلی تے چکا لینا نا ٹھیک دا تے چینا والا ہاں میں دوترا چکا جلے تک نہ لاوانا میں مو جاندی ہے دی قسم خدا دی چور نی میں کڑی شادی کراں او بھائی چھوٹیا تے داڑھی بہت وڈی تھئی کڑی ہے تے ہن لگدی ہے داڑھی میں کو جن ایکو ہے میں ڈاڑی باونی والا نا اسی والا لوگ یار کیا مسئلہ ہے یار تیرا بندہ والا کیڑا دیکھ ویڈیو پر مطلب پڑوا یار ویڈیو میں بھی اٹھ تھکا والا یقین نہ بھی تا تریجا بندہ گور بڑنے پے کڈن تیرا اکھے تریجا بندہ گور تریجا بندہ تائے گڑن والا دا بندہ میں تے ایک بڑا کامیڈین نا کیا ہن کامیڈین نا کی سی ہن کامیڈین کامیڈین ہاں دوجا بندہ سڑا ایو ہی نے مرکا چل ہا تلا میں پہلے سائیکل چلا کے نا ساری ڈرامے سٹارٹ کریسوں صحیح تریجا بندہ سکو نہیں لبدا ودا جیوں ہی سکو لبدا پیا بندہ او بول کے بڑنے میں تے میرے کے بندے تے پتر نے بنانی ہے ویڈیو میں تے پتہ سٹار ا کامیڈین ا ایک کامیڈین نہیں کامیڈین ہوں کامیڈین سیکھ میں سلام سنا ہاں جلے سو جلے سو آ جا ساری اج ویر پلا تھوتھا پڑائی پے مر رہے میری جا رکھی ماں دا پیا نا ہے سر نال پورا میں ادھر لے ودا یار میرا بھی یار تو کیمرہ نہ کیمرہ کی بیک اڑ پنڈے تو تو تریجا بندہ نال تھی قسم ترے بندے اس کیمرہ مین گلوں تو دے ہاں اور بیا تو کوئی پرینک گولی ودا کم دا او بھی سوچ کیڑا پرینک ایک بندا کی دی ودے ماسک جڑا بہت سارے رات بندے ڈرن انی وجہ کولو او ماسک دی وجہ کولو کیوں نے او اینے کولو پائے فاروق کولو تو او کر اجو پرینک بڑا زور دا پرینک وی رات سائیکل چھوڑ کے بندے بھج گئے ماسک چلو ماسک لے پرینک کرن دے رات یار ساری ویڈیو دا عوام جڑا نے انتظار کرن دی پتہ ہر بندا میرے کو میسج کی بران یار ویڈیو نہیں پڑن کولا سا مزید ویڈیو اگر لیٹ کرے تے وجو سا کرن پڑے سو بس یار بڑے سبڑ سے ویڈیو بڑے نے ایک بند کیرا لگا کو آ گئے ہاں برتن چاوا ہے کیمرہ گھر ویڈیو بناوانے سے گھر بجلی کو نہیں کھنے بات ٹیلا دا کھیرا لا کے کھیر گنا دوں برتن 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 لبے دا میں کو آ ہینے چاوا سی آ میرا مٹھو آ ایکن اچھا تھامس کھل دے نا پکا پکا ہو جاتے ہیں میں کو دے تو پکا وا یاد ہے ہے بھائی یہ یاد ہے تو جی ہاں جی ہاں مکے دی بنتی جی ہاں دے ابا کی پکا وا یاد ہے ماں جن ٹلی دی ونی تا ماں گھر میں جاتی ہے بھائی دو ہے ایک ہے ایک سلوا اے جا چل بھائی چل کارے لوگ چلو کارے لوگ چلو شابش شابش بھائی کارے لوگ او بجلی کو نہیں پاں سر اج کتنی سارے اج او بائے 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 علی بھائی پھڑو کر رہا ہے بڑی اج نہیں بہن بھائی کھلے نہیں اج دین صرف نا حقیقت گل بس اج دین پیسے کتنا کٹے گی تھی بھائی
ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੋਖਾ ਮੇਰੀ ਗਾਂ ਗਈ ਤੇ ਦੂਜੀ ਦੀਵਾਰ ਹੈ ਫਿਰ ਸਿਰ ਤੇ ਸਾ ਉਹਨੇ ਬੱਚੀ ਖੜੀ ਵੀ ਉਹ ਬੱਦੀ ਬੈਠੀ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚੀ ਬੱਚਾ ਹੈ ਬਈ ਬੱਚੀ ਹੈ ਬੱਚੀ ਬੱਚੀ ਵਾਏ ਮਰੀ ਉਹ ਤੋਂ ਟੱਪ ਮਾਰ ਕੇ ਵੜ ਗਏ ਇਹ ਬੱਦੇ ਨੇ ਤੁੰਬੀ ਨਸਲ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਸੰਗਤ ਇਹਦੇ ਪਾਇਓ ਮਰੇ ਪੁੱਛਾ ਨਾ ਨਸਲ ਪਿੱਛੇ ਕਿੰਨੇ ਚੱਕਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਹਾਏ ਵਾਏ ਸਤਰ ਆਹ ਕਵੀ ਜਾਂ ਪਾ ਇੰਨੇ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜੀ ਪਈਏ ਹੈ ਹੈ ਪਾਣੀ ਕੋਣੀ ਲਗਾਦਾ ਛੋਟੇ ਲਾ ਬੜੇ ਸ਼ੌਂਕ ਨਾਲ ਪਟੈਂਦੇ ਆਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਤਾਂ ਆਉਂਦੇ ਪਟੈਂਦੇ ਆਸਾਂ ਵਾਲੇ ਖਾਂਦੇ ਆਸੇ ਡੰਡੇ ਨਾਲ ਚਲੈਂਦੇ ਆਸਾਂ ਨੇ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਡੰਡੇ ਨਾਲ ਛਿਲਕ ਵਾਲਾ ਖਾਂਦੇ ਆਸੇ ਛੋਟੇ ਲਾ ਰਕਬੇ ਤੇ ਸਾਂਦੇ ਆਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਪਿੰਡ ਖਾਵਣ ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਆਸੇ ਬੇਰ ਖਾਵਣ ਵਾਲੇ ਆਸੇ ਅੰਬਲਿਆ ਸ਼ਤੂਤ ਸਾਰੇ ਰਕਬੇ ਤੋਂ ਹਰ ਸ਼ੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਖਾਵਣ ਵਾਲੇ ਆਸੇ ਇਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਗਰਮੇ ਦੇ ਟੁਰਦੇ ਆਨੇ ਆਸੇ ਸਾ ਖਾਵਣ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ 40 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਏ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿਆ ਬੜੇ ਮੂਤਰ ਦਾ ਬੜੇ ਟਕਰਾ ਪਾਣੀ ਲੈਂਦਾ ਬੜੇ ਛੁਰੇ ਚਾਵਾ ਛਿਲੂ ਇਹਨੇ ਘੁੰਗ ਲਗੋ ਹਾਂ ਹਾਂ ਜੇ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਖੁਦਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਉਹ ਘਿਨ ਵਜੇ ਬਿਲਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਬਸ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਤਮਾਸ਼ਾ ਤਾਂ ਥੀ ਚੁੱਕੇ ਬੈ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਹ ਆਹ ਜੀ ਬਸ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹ ਆਖੇ ਬਾਪ ਰਸਤੇ ਜੁਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਪਈ ਆਹ ਵਲਾ ਨਾ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਅਸਾਂ ਤੂੰ ਨਿਖੜ ਤੂੰ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਨਸ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਹਾਏ ਸੋਤਰ ਹਾਏ ਵੇ ਸੋਤਰ ਹਾਏ ਵੇ ਸਰਦਾਰ ਮਰ ਭੁੰਗ ਲੈਂਦਾ ਕੀ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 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 ਆਇਆ ਭਾਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਹੁਣ ਹੋਜ਼ਨ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਚੰਗਿਆ ਸੋਤਰਾ ਭਾਈ ਵੀਡੀਓ ਆਣਾ ਪਿਓ ਹੈ ਟਰੈਕਟਰ ਚੱਲਾ ਖੜੇ ਉਤਾਂ ਕੋਣ ਵੇ ਖਰਾਬ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਖਰਾਬ ਹਾਂ ਕੱਪਣ ਵਾਲੇ ਆਪ ਆਉਂਦੇ ਆ ਬੱਧਣ ਵਾਲੇ ਆਪ ਆਉਂਦੇ ਆ ਸਹੀ ਹੈ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹਾਂ ਹਾਂ ਦੇਖੇ ਚੌਕ ਤੇ ਬਾਂਦੇ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੋ ਆਦੇ ਪਿਆਰ ਬਜ਼ਾਰੀ ਏ ਮੈਂ ਆਦਾ ਆਖ ਨਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਏ ਘਾਟੀ ਯਾਰੀ ਏ ਆਹ ਕੋ ਆਦੇ ਪੁੱਤਰਾ ਪਾਗਲ ਹੈ ਨਾ ਨਾ
اے صرف وقت گزاری اے اے جی سر جدا بھیا ڈنگ مارے نا نا میری عشق تو توبہ ہزاری ہاں وا ہاں وا ہاں وا ہاں وا ہائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہاں بنا نا کھان کھان ای کرن پے جلے پتا گھوڑے کو ٹھیک ہے نا گھوڑے کے نال میں کھال کے نا میں شہر راکی انا شیدو جے نا تے ویل ورتے سی 5 5000 والی ویل ورتے جے اگر 5000 والا شیدو دے کھا گیا گھوڑا گھوڑا بابا اے میں گلا کے تچھی وداؤ سی وے با میں پیے دے بھی بنا بھی نہیں چھوڑ دے پتر تھارے شیدو گھوڑا گھر نال چاتی ہوسی شیدو گھوڑا کھلی ہوسی گھر دل دے 5000 کڑ داری میں دے دنی اللہ دا پتہ میرا ہن تک 2 لاکھ روپے کھا چکے پنج پنج ہزار تو والا سویر انتظار کرے نکل سی اے نہیں نکلدا شاید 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 والا اکسی میں سویر تک نکلنا نہیں میرے نال گھوڑا نہیں بھی دتا گھوڑا میں نہ پیو سا اپنی اے پی جا بس اللہ دا بلا کو سب پیسے نکالیاں چھوڑے نکالیاں اسا کو پیسے کھونے والا ہیرے کٹ دے جس دا ہیرے والا جان شام کو دبائی تھی میں بھال ہے میں کی بابا شام کو بھائی تھی بھائی تھی کو سو بات چل استاد ہن مشوق عاشق نکھڑدا پے مشوق کولو جی سا 200 تر پے مشوق دا پے عاشق کو وادا پے تے کو ہک ہک پل دا پاند دینا تیرا وقت وقت ونے می خاطر تو نفرت نامی شخص آویں تے کو پیار سکھائے می خاطر کدے لمبا کرے گیا کو تے کو پیار چھوڑ وے ایکٹ خراب کر دے چل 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 بلا چل وی لے نے ہن مشوق دا پے عاشق کو عاشق تے چھوڑی ویندے او دا پے تے کو ہک ہک پل دا پاند رہنا تیرا وقت ونے می خاطر تو نفرت نامی شخص آویں اوتے بھگائی سہی نا دیکھاں لے دکان سو اینے بھگا وٹا تک ریپوٹیشن ودے ریپوٹیشن ودے ویلا دیواں ریپوٹیشن نہیں ریپوٹیشن ہاں ریپوٹیشن آنا بیٹھا اے جس نے نہیں بلا گندا بیٹھا ہے ہاں نہ بجاوے نہ بجاوے مشوق دا پتا کو ہک ہک پل دا پاند دینا تیرا وقت ونے می خاطر تو نفرت نامی شخص آویں تے کو پیار سکھے می خاطر متا اے بھیا ظالم دنیا رول دے وی تیرے نال الائے می خاطر متا بھیا زندگی بچ پوی تے کو یار بڑے می اج جی سا شدور پیسے سارے اکٹھے بکانے میں اونتے میں نہ بھال نہ 40000 روپے چلے سودا رقم وزٹ کیتے نے کون جلدی پے شہدو خان رقم رقم تے شہدو خان رقم لکھو تو شو والے نے آو چلو شہدو خان رقم تے چلو دیر گیا بجوائی ائی ہے صحیح ہے آ گئے صحیح تو تے بور تو تے کیشا کی میں جڑ گیا سا بجوائی رہ گئی ہے ہاں آ گئی شہدو دا کتا اوہ گا اندری سا بھیوی رہ گئی ولوگ اچ ہم سایہ دی کپا جری پے گئی ائی ہاں ائی دے رہ کھڑے ڈون ائی دوسرا کھڑے ہاں ایسی ایک کیمپ پہ کیمپ کیسے دائے کیمپ کیمپ کیسے دائے اے نو پرو جن نو لگا بور او دیکھو او بور لگا پے شدو ان دا بور تھیا پے تے ایتھے جڑے پانی لاون والے آندے نے سارے تے تھئی جڑے تھئی سارے بیٹھے تھے تھئی اپنی محفل ہوندی ہے پانی نو چلدا کھڑاندے تیرے محفل تے کیمپ پچھوندی پراندی ہے آو شاید خامیا ہلو بس گھرے دو شاید رکھ پتہ خاص کیسے کوئی نہیں نہ تے برف باری ہے نہ تے بٹوے شٹوے نہ کیسے کوئی نہیں ہے نا میرا رکھ باقی ہے تیرا رکھ بھی بہری تھی گھوڑی چھوڑی ہے بوٹے چھوٹے ہیں مالٹے شالٹے چتو چتو دین ہر چیز ہے ہاں تو نر رہے ہاں اللہ جڑا بڑا ایمی آوے صحیح والا ہاں جی میرے لازمی ہاں استاد پوزائی پوزا سی ٹینشن نہ کی ہاں لازمی نکل دے پے گھر اور ولاگ کرن دے تھی اینڈ تھا جڑا پتہ ہے اینڈ تک ولاگ ریٹی پہ ٹائم تک دیتا بڑا یار پیج کو فالو کیتا کرو ولاگ کو شیئر کیتا کرو اور چینل سبسکرائب کیتا کرو انشاءاللہ ملنے کال دے ولاگ وچ میں ڈیلی ولاگ کر سوڑی